बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 12 अगस्त है, पीर का दिन है। लंदन साउथपोर्ट में होने वाले चाकू हमले के ज़ख्म अभी भरे नहीं। अभी वहाँ पर प्रोटेस्ट का सिलसिला कहीं कहीं जारी है। आल्दो बहुत हद तक उसके ऊपर काबू पा लिया गया कि आज एक बार फिर लंदन के एक मशहूर लेस्टर स्क्वायर में जो है वो चाकू से हमला किया गया है और इस चाकू हमले में एक बच्ची और एक खातून जो है वो शदीद ज़ख्मी हुई हैं। लेकिन इस मौके के ऊपर एक मुसलमान ने, अब्दुल्ला नामी 29 साला शख्स ने वो कारनामा कर दिखाया है जिसने पूरे लंदन में ये बात अब मशहूर कर दी है, आम कर दी है कि मुसलमान जो है वो हमले करने वाले नहीं बल्कि दूसरों की जान बचाने वाले होते हैं। आज की इस वीडियो में ज़रा अब्दुल्ला के इस कारनामे को आपके सामने रखेंगे, ये हमला हुआ कैसे था और साउथपोर्ट में होने वाले जो चाकू का हमला था उसमें क्या सूरत हाल है अब तक। आज की इस वीडियो में ज़रा इन मामलात के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले आपको बता दूँ, ये हमला जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये लेस्टर स्क्वायर में हुआ है। एक अंदाज़े के मुताबिक जो मैं पढ़ रहा था, ये इतना मारूफ, मशहूर और मसरूफ़ इलाका है कि यहाँ पर रेस्टोरेंट्स आप देखें, शॉप्स देखें, थिएटर्स देखें, सिनेमास देखें, यहाँ पे जो है वो हर तरफ वही नज़र आते हैं। वो सियाह जो लंदन में आए वो ऐसा नहीं हो सकता कि वो लेस्टर स्क्वायर ना आए। यहाँ पे बताया जाता है कि एक अंदाज़े के मुताबिक तकरीबन हर हफ्ते 25 लाख के करीब 2.5 मिलियन जो टूरिस्ट हैं वो यहाँ का चक्कर लगाते हैं। और अब भी जब सुबह 11:30 बजे ये हमला किया गया तो वहाँ पर सियाहों की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी। ये हमला कैसे हुआ आपको बता दूं कि जी ये जैसे कारोबार ज़िंदगी जारी था, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इस दौरान जो है ऐनी शाहिदीन ये बताते हैं कि एक शख्स जिसकी उम्र जो है वो 34 साल है, ये शख्स जो है ये आया और इसके हाथ पे चाकू था और इसने आकर एक खातून पे हमला किया। वो भी सियाह बताई जा रही है और वो भी बताया जा रहा है कि उसका ताल्लुक़ बरतानिया से नहीं है। और एक बच्ची जो तालिब इल्म है, जो 11 साल की है, उसको इसने जो है हेड लॉक करके उसकी स्टैबिंग की, उसको चाकू से हमले किए। और जो ऐनी शाहिदीन है वो ये बताते हैं कि हर तरफ खून ही खून था और ये शख्स मज़ीद लोगों के ऊपर भी हमला करना चाहता था। लेकिन इस दौरान एक बहुत ही ज़बरदस्त इंसान, मैं उसकी तस्वीर बार बार आपको दिखाऊँगा, जिसका नाम अब्दुल्ला था। ये मुसलमान है। ये साथ ही एक TWG चाय की शॉप है, वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड था। इसने जब ये देखा कि जी ये शख्स जो है वो किसी ख़तरनाक, खौफनाक इरादे से मज़ीद लोगों को निशाना बनाना चाहता है, तो इसने अपनी जान की परवाह किए बग़ैर जो है इसने उसके ऊपर छलांग लगाई। इसने ऊपर छलांग लगा के उसको काबू किया। और ये कहता है कि मैं BBC के ऊपर इसका इंटरव्यू देख रहा था, माशाअल्लाह। वो ये बता रहा है कि जी मुझे जब ये ख्याल आया कि ये लोगों की जान लेना चाहता है तो मैंने हमला किया इसके ऊपर, इसको काबू किया, मैंने इसको हिट किया ताकि इसका चाकू जो है वो दूर जा गिरे। चाकू दूर जा गिरा, फिर बाकी लोग आ गए, उन्होंने उसको काबू कर लिया। जब तक पुलिस को इत्तला दी गई, जब तक पुलिस नहीं आई, तब तक इस अब्दुल्ला नामी शख्स ने जो है वो उस हमलावर को काबू किए रखा। और फिर उसके बाद पुलिस को कॉल की गई। एमरजेंसी रिस्पांस ये बताता है कि वहाँ पे हमने जाके देखा कि एक बच्ची और एक खातून ज़ख्मी हैं। हमने एम्बुलेंस सर्विस को कॉल की। एम्बुलेंस सर्विस ये बताती है कि ये दोनों ख़वातीन, इनको बहुत ज़बरदस्त किस्म की जो है इंजरीज़ हैं। आल्दो वो ये बताते हैं कि ये इनकी जान ख़तरे में नहीं है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त इंजरीज़ आई हैं उन दोनों को। अब उनकी नेशनलिटी के हवाले से भी बताया जा रहा है कि शायद वो बरतानवी नेशनल नहीं है, वो बाहर से सियाह के तौर पे आई हुई थी। अब ये जो अब्दुल्ला है, इसका जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये मुस्लिम है और ये जो है चाय शॉप के ऊपर ये जॉब करता था। और इसने इस तरह एक ज़बरदस्त काम करके, आपको पता है साउथपोर्ट वाला जो हमला हुआ था उसमें बाकायदा तौर पे जानबूझकर एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत जो है वो मुसलमानों को टारगेट किया गया था, मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा था। कहा जा रहा था कि जिसने हमला किया है वो एक मुसलमान है। बहुत ज़्यादा मुजाहरे हुए और मुसलमानों के ख़िलाफ़ वहाँ पे बहुत, एक तो मसाजिद के ऊपर हमले हुए, उसके अलावा जो है मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ नारे भी लगाए गए, इस्लामोफोबिक। वहाँ पे जो है पूरा एक तरीक़ाकार बनाया गया कि वो जो है मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस नफ़रत को उभारा जाए। लेकिन इस शख्स ने क्या किया, इस शख्स ने ये सारा कुछ करके ये दिखा दिया कि मुसलमान जो होता है वो इस तरह के काम नहीं करता, बल्कि मुसलमान दूसरों की जान बचाता है, ये सोचे समझे बगैर कि उसकी अपनी जान को भी ख़तरा हो सकता है, और ये सोचे समझे बगैर
کہ وہ اگلا جس کو وہ بچا رہا ہے وہ مسلمان ہے، وہ کرسچن ہے، وہ ہندو ہے، وہ جو بھی ہے، لیکن ہر چیز سے ہٹ کر اس عبداللہ نے جو ہے ایک زبردست کام کیا۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے پہلے بھی ایک دفعہ ایک ویڈیو کی تھی، غالباً برطانیہ میں یا یو ایس میں کہیں ایسے ہوا تھا، ایک مال کے اوپر ایک شخص نے حملہ کیا تھا اور پھر وہاں پہ بھی سیکورٹی گارڈ لڑکے مسلمان تھے، بلکہ پاکستانی تھے، اور انہوں نے لندن تھا غالباً، یہی برطانیہ میں ہی تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا تھا اور یہ سارا چیزیں۔ تو بہرحال جی اب ان کو پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ایمبولینس کے کال کر کے زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایمبولینس سروس کہتی ہے کہ جی زخمی جو خواتین دو جو ہے وہ فیمیل ہیں، ان میں سے ایک کی عمر 11 سال ہے، دوسری کی عمر 34 سال ہے، دونوں کا تعلق برطانیہ سے نہیں ہے۔ حملہ 11:36 پہ صبح کیا گیا، اور اس کے علاوہ عینی شاہدین یہ بتاتے ہیں کہ اس حملہ آور کو اس سیکیورٹی گارڈ نے بہترین طریقے سے جو ہے وہ قابو کیا اور اس کو ہلنے بھی نہیں دیا۔ اس کے علاوہ جو باقی لوگ ہیں، ظاہر ہے وہاں پہ خوف کا سما ہے۔ جو پولیس ہے، جب میں یہ خبر دیکھ رہا تھا تو اس وقت پولیس نے جو ہے وہ کارڈن آف کیا ہوا تھا اس ایریا کو، اور وہاں سے مختلف نیوز چینل جو ہے وہ رپورٹ کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ پولیس یہ بتا رہی ہے کہ اس کے علاوہ ہم نے کسی اور شخص کو، ڈیٹیکٹیوز بھی جو ہیں اور جو پولیس ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اس کے علاوہ ہم نے کسی اور شخص کو نہ چیک کیا ہے اور نہ ہمیں یہ اطلاع ہے یا نہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے ساتھ بھی کچھ اور لوگ شامل تھے۔ اب اس شخص کے محرکات کیا تھے، یہ حملہ کیوں کرنا چاہتا تھا، اس کی آپ کو پتہ ہے وہاں پہ جب پہلے کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے، کوئی معاملہ ہوتا ہے، تو جو حملہ آور ہوتا ہے اس کی آئیڈینٹی جو ہے وہ نہیں کی جاتی ڈسکلوز، اسی طرح جو ہے اس کی بھی آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کی گئی، آل دو اس کی ایج جو ہے وہ بتا دی گئی ہے۔ پولیس نے اس کو قابو کر لیا ہے اور اس کا جو چاقو ہے وہ بھی پولیس نے اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ پولیس اس کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، ہوپ فلی جلد ہی جو ہی اس کی کوئی خبر جو چیز سامنے آئے گی انشاءاللہ کوشش ہوگی وہ آپ کے ساتھ اسی طرح شیئر کر دیں۔ یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ساؤتھ پورٹ میں، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ جو کچھ ساؤتھ پورٹ میں ہوا تھا، اور اس کے بعد جو ایک کردار ادا کیا گیا وہاں پر، جو ڈیفنس لیگ والے ہیں یا وہاں پر جو زیادہ وہ لوگ ہیں جو انتشار چاہتے ہیں، انہوں نے وہی کیا، اور اس کے پیچھے پھر واضح ہو گیا کہ ان کے بہت سارے مقاصد تھے، کیئر سٹارمر کی گورنمنٹ کو ٹاپل کرنا، اس کے خلاف اس کو کمزور کرنا، اس کے خلاف مظاہرے کرنا، اور اس کے علاوہ ان کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ مسلمانوں کے خلاف نفرت پیدا کر کے وہاں پہ انتشار پیدا کرنا۔ بہت سپیڈی جسٹس ہو رہا ہے وہاں پہ، کورٹس بنا دی گئی ہیں، جیل بنا دی گئی ہیں، لوگوں کو چارج کیا جا رہا ہے، پکڑا جا رہا ہے، بہت زبردست کام وہاں پہ چل رہا ہے، لیکن اس دوران پھر اس طرح کا ایک اور حملہ ہونا، ایک ایسے مقام کے اوپر ہونا جہاں پہ میں جیسے آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ بہت ہی مصروف اور بہت معروف جگہ ہے جہاں پہ ہر سیاح ضرور جاتا ہے، تو خوف کا سما ہے وہاں پہ۔ ظاہر ہے لوگ خوف زدہ تو ہیں کہ یار جو باہر سے ٹورسٹ آئے گا وہ یہی سوچے گا نا کہ یار میں بھی خدا نخواستہ وہاں پھر رہا ہوں تو میرے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے، تو یہ ٹورزم کو بھی، جو یو کے میں ٹورزم ہے اس کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش ایک لگ رہی ہے۔ اور باقی جو معاملات یو کے میں چل رہے ہیں آپ کو پتہ ہے، مانچسٹر ہو، لیورپول ہو، رودرم ہو، بہت سارے ایریاز جن کا میں اکثر و بیشتر آپ سے ذکر کرتا رہا ہوں اپنی ویڈیوز میں، جہاں پہ حملے کیے گئے، جہاں پہ لوگوں کو نشانہ بنایا گیا، جہاں پہ انتشار پھیلانے کی کوشش کی گئی، وہ ساری چیزیں میں آپ کے سامنے وقتاً فوقتاً رکھتا رہا ہوں۔ بہرحال جی ویڈیو کرنے کا مقصد ایک تو آپ تک خبر پہنچانا تھا، لیکن اس سے زیادہ جو خوشی کی بات تھی یا اس سے زیادہ جو بات مجھے اچھی لگی وہ یہ تھی کہ ایک ماشاءاللہ مسلم لڑکے نے جو خود ینگ تھا، اس کو خود نقصان پہنچ سکتا تھا، اس کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا، یا وہ شخص اس پہ بھی حملہ کر سکتا تھا، ظاہر ہے جس نے 2 بندوں کو چاقو مار دیا اس کے لیے اس کو بھی چاقو مارنا کوئی مشکل نہیں تھا، لیکن ظاہر ہے اس نے ایک بہترین کام کیا۔ اس نے یہ چیزیں اپریشیٹ کرنی چاہیے کہ جی اس طرح جو اس نے پوری جو مسلم کمیونٹی ہے اس کا ایک بہترین فیس جو ہے وہ ڈیفنس لیگ والوں کو بھی اور ان گوروں کو بھی جو مسلمانوں کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں ان کو بھی دکھا دیا کہ مسلمان جو ہے وہ بچاتے ہوتے ہیں، مسلمان مارتے نہیں ہوتے۔ یہ ساری صورتحال ہے۔ باقی آپ لوگوں سے بھی ظاہر ہے جو اسپیشلی میرے یہ جو ویڈیوز ہوتی ہیں یہ اسپیشل اوورسیز پاکستانیز کے لیے ہوتی ہیں، اوورسیز پاکستانیز کا میں بہت زیادہ جو ہے ان کے اوپر ویڈیوز، جب بھی کوئی ایسا معاملہ آتا ہے میری کوشش ہوتی ہے اس کے اوپر ویڈیو ضرور کروں۔ بہرحال جی خیال رکھیں اپنا بھی، اپنے پیاروں کا بھی، اور اسپیشلی جو یو کے میں رہنے والے دوست ہیں، جو یو کے میں رہنے والے ہمارے پاکستانی ہیں، اللہ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیں، کیونکہ وہاں پہ معاملات جو ہے اب تو قابو میں آ گئے ہیں، لیکن پچھلے دنوں جو معاملات تھے وہ بڑے خراب تھے مسلمس کے لیے، مسلم کمیونٹیز کے لیے۔ تو یہی کوشش ہے، اللہ انشاءاللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ جو ہمارے اوورسیز پاکستانی بہن بھائی ہیں جو باہر رہتے ہیں ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے،
مجھے اجازت دیں انشاءاللہ اس واقعے کے حوالے سے اور باقی جتنے بھی معاملات ہیں ان کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آتی رہتی ہیں کوشش ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں. اجازت دیں, اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی لیکن بشرط زندگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.